والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل البيت سيدنا الطاهر الذين أذهب الله عنهم الردى واتحرهم تبهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى محكم كتابه الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فلوى وحدت الہی اور یگانگت معبود کے لیے
ذلیل نہیں بن سکتے. آئے منزل قد، یہ وہ منزل ہے صاحبان علم کی کہ جہاں عدل آئے فکر میں، شعور میں، عمل میں، جہاں عدل آئے مزاج میں، طبیعت میں، اس کا لازمی نتیجہ یہ ہو جاتا ہے کہ جہاں عدل مزاج میں آ جائے وہاں نسبتیں صحیح ہوتی ہیں. جہاں نسبتیں صحیح ہوتی ہیں وہی مقام ہے عصمت کا، وہی مقام ہے طہارت کا. کہ مزاج میں عدل آیا تو انسان معصوم ہو گیا. جہاں مزاج میں عدل نہیں ہے وہاں ظلم ہے، جہاں ظلم ہے وہاں سے گناہ شروع ہوتا ہے. اس لیے معصوم ہی گواہی دے سکتا ہے کہ خدا ایک ہے. اور یہی وہ گواہی ہے کہ جس گواہی پر بنیاد ہے دین کے لیے، جو گواہی اساس ہے مذہب کے لیے. الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کی انبیت میں جو دین ہے وہ اسلام ہے. اللہ کے پاس جو دین ہے وہ اسلام ہے. یہ ایک ایسی آیت شریفہ ہے کہ جس پر مسلسل گفتگو کی جا چکی ہے اور جس پر آپ یقیناً کافی غور فرما چکے ہیں، لیکن باوجود اس اختصار سے اس آیت کا احاطہ اتنا وسیع ہے، اتنا محیط ہے، اتنا ہمگیر ہے کہ بسا اوقات مفسر کو حیرانی ہوتی ہے کہ اسلام کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کہاں ختم ہوتا ہے. ہم بحیثیت مسلمان کے تو یہ سمجھتے ہیں کہ 570 عیسوی میں رسول پیدا ہوئے، 611 میں بعثت ہوئی، 611 میں آپ نبوت پر فائز ہوئے، اور 611 سے یہ 1966 ہے. یہ ہے اسلام کی مدت. مگر ذات واجب کا یہ فرمان کہ اللہ کی انبیت میں اگر کوئی دین ہے تو اسلام ہے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ انسانیت نہیں مگر انسانیت کے لیے جو مقصد الہی معین تھا وہ اسلام تھا. اسی راہ پر آدم آئے، اسی راہ پر نوح آئے، اسی راہ پر ابراہیم آئے، اسی راہ پر موسیٰ و عیسیٰ چلے. وہی 124,000 پیغمبر ہدایت کرتے ہوئے آگے بڑھتے چلے، اور اسی راہ پر اوصیاء انبیاء کام کرتے رہے. ایک دین ہے، ایک راستہ ہے، ایک کاروان کی گزرگاہ ہے کہ جہاں انسانیت مسلسل آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. کئی اصل ممکن ہے کہ ایک ایک نبی کی جدا ہو، مگر دین ایک ہے، دین ایک ہے. شریعت کی جدائی کے معنی یہ کہ کہیں کمال ہے دین میں اور کہیں نقص ہے، کہیں کمزوری ہے اور کہیں طاقت ہے. مگر اختلاف شریعت کے معنی یہ نہیں ہے کہ تنافس ہے یا تنافی ہے، یعنی ایک دین دوسرے دین کی یا ایک شریعت دوسرے شریعت کی نفی کرے یا نقیص بن جائے، ایسا نہیں ہے. بلکہ چونکہ دین ایک ہے، اس لیے ہر ایک نبی نے اپنی اپنی حد تک ایک راستے پر، ایک منزل پر انسانیت کو پہنچانے کی کوشش کی. اور اسی مقام پر اب آپ شروع سے دیکھنے جائیں کلام مجید ہے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر نبی اول العظم نے یہ کہا ہے کہ میں مسلم ہوں. ہر نبی اول العظم کی امت نے یہ کہا ہے کہ میں مسلم، ہم مسلم ہیں. چنانچہ ہم اس بحث کو یوں شروع کرتے ہیں کہ بجائے اس کے انبیاء پر گفتگو کریں، سب سے پہلے یہ پوری کائنات جس نے کتاب آفاق لی ہے، کتاب انفس لی ہے، یہ پوری کائنات جس نے پوری یونیورس تسلیم کرے یا ساری کائنات کا تسلیم کرنا ثابت ہے کہ اسی کو تسلیم کرے. پہلے یہ جاننے کی کوشش کیجیے خود اسلام کی حقیقت کیا ہے. اسلام کی حقیقت یہ ہے التسلیم للبیان الصادر عن مقام الربوبیہ،
المعارف والأحكام. إسلام نام اس تسليم کا جو مقام ربوبیت سے جو احکام آئے کا وہ معرفت کے احکام ہو یا عبادت کے احکام اس کو ماننا اسلام ہے اس کو ماننا اسلام ہے یا حق سے اعتقاد بھی ادا ہو حق سے عمل بھی ادا ہو اس کو اسلام کہتے ہیں جب کائنات ایک ایک ہے اس کے سامنے سر وجود ہے لہو اسلام کے سماوات کی وجہ اسی کو تسلیم کرتے ہیں ہر سے وہ کراہت سے تسلیم کرے یا اطاعت سے تسلیم کرے سب یہاں سے لے کر وہاں تک اس کو ماننے کے لیے مجبور ہے اور یہ ہے مقام تسلیم عمومی کہ جب انسان کی منزل پر آئے جب انسان کی منزل پر آئے تو انسانیت کے آنے والے انبیاء اپنے اپنے مقام کا اعلان کریں حضرت نوح نبی العظم ہے وہ آواز دیتے ہیں فَإِن تَوَلَّيْتُمْ اگر تم نے میری آواز پر کان دھرنے کی کوشش نہیں کی اگر تم نے میری آواز کو نہیں سنا تو سنو فما سألتكم من اجر میں نے تم سے تو کوئی اجر نہیں مانگا ہے ان اجر الا علی اللہ میرا اجر تو اللہ پر ہے وہ امرت ان اکون من المسلمین مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلم رہوں مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلم رہوں تم مانو یا نہ مانو تم تسلیم کرو یا تسلیم نہ کرو میں مسلم ہوں یہ نبی اول العزم حضرت نوح کی آواز ہے حضرت ابراہیم کا یہ عالم ہے اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل جب کے پاپر بیٹے بیت کی بنا کر رہے تھے اور ایک پر ایک رکھی جا رہی تھی تو باپ نے دعا کی رب بنا وجعلنا مسلمین لک پروردگار ہم دونوں کو مسلم بنا ہم دونوں کو مسلم بنا وہ تقبل منا انک انت السمیع العلیم اور پروردگار ہمارے عمل کو قبول فرما تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے ربنا ارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم پروردگار ہمارے ہم کو عبادت کے طریقے بتلا ہماری توبہ کو قبول کر تو رحمت والا ہے توبہ کو قبول کرنے والا ہے اور پروردگار وجعلنا فی ذریتنا امتا مسلمتا اور ہماری ذریت میں ہماری اولاد میں ایک امت مسلمہ کو قائم کر یہ دعا ہے حضرت ابراہیم کی نوح اپنے کو مسلم کہتے ہیں ابراہیم اپنے کو مسلم کہتے ہیں اسماعیل اپنے آپ کو مسلم کہتے ہیں اور پھر یعقوب کا تو یہ عالم ہے اس وقت بھی ابراہیم و بنی ہی وہ یعقوب ہو تم کو معلوم ہے کہ جب ابراہیم اور یعقوب کا وقت موت قریب آیا تو دونوں نے اپنی اولاد کو یہ وصیت کی اور یہ کہا لا تموتن الا وانتم مسلمون خبردار نہ مرنا جب تک کہ مسلم نہ ہو جاؤ خبردار تم کو موت نہ آئے جب تک تم اسلام پر نہ آ جاؤ تو اولاد یعقوب مسلم ہے اولاد اسماعیل مسلم ہے اولاد اسحاق مسلم ہے اولاد ابراہیم مسلم ہے آخری منزل موسیٰ بن عمران کی ہے کہ جہاں موسیٰ بن عمران فرعون کے مقابل پر آتے ہیں اور ایک مرتبہ دعوت دیتے ہیں کہ آؤ دین حق کی طرف عصا کو پھینکتے ہیں وہ اجدہا ہو جاتا ہے اور وہ جادوگر جن کو فرعون نے جمع کیا تھا وہ جب موسیٰ کے عصا کو دیکھتے ہیں تو بے اختیار کہتے ہیں آمنا برب العالمین ہم ایمان لائے عالمین کے رب پر رب موسیٰ و ہارون وہ جو موسیٰ کا رب ہے ہارون کا رب ہے تو فرعون نے جھلا کے کہا لَأُقَطِّعَنَّكُمْ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ میں تمہارے داہنے ہاتھ اور بائیں پاؤں کو کاٹوں گا یا تمہارا بایاں ہاتھ اور داہنے پاؤں کو کاٹوں گا ثم أصلبنكم أجمعين اور اس کے بعد تم سب کو دار پر لٹکا دوں گا تو انہوں نے یہ دعا کی ربنا افرغ علینا صبرا اے پروردگار اب ہم کو صبر عطا کر وتوفنا مسلمین اور ہم کو مسلمانوں کی موت عطا کر یعنی پورے بنی اسرائیل اس زبان ہو کر پکار رہے ہیں کہ فرعون اس عذاب کی منزل پر ہے اور ڈرا رہا ہے کہ ہم کو وہ دار پر کھینچ دے گا ہمارے ہاتھ پاؤں کاٹ دے گا تو وہ دعا کر رہے ہیں ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین اور ہم کو مسلم موت عطا کر سورہ یوسف قرآن مجید کا 12واں سورہ ہے حضرت یوسف زندان سے نکلے امیر مصر ہوئے حاکم مصر ہوئے اور جب اپنی زندگی کے خاتمے پر پہنچے تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے بے اختیار دعا
کرتے ہیں کہ پروردگار تو نے مجھ پر احسان کیا، تو نے مجھ سے کرم کیا، تو نے مجھے اتنی نعمتیں عطا کی، اور اس کے بعد آخری جملہ حضرت یوسف کا یہ ہے وہ توفنی مسلمہ، مجھے موت دے مسلم کی موت، میرا انجام اسلام پر ہو، میرا خاتمہ اسلام پر ہو، ختمی مرتبہ مقام خاتمیت پر تشریف فرما ہے، اور برابر آواز رہو ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری بندگی میری عبادت میرا روزہ میری نماز سب اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے، بذالک امرتو و انا اول المسلمین، میں پہلا مسلمان ہوں، جب آدم مسلمان نہ تھے، جب نوح مسلمان نہ تھے، جب ابراہیم مسلمان نہ تھے، جب اسماعیل مسلمان نہ تھے، اس وقت محمد عربی مسلمان تھے، اور کہہ رہے تھے کہ میں ہوں پہلا مسلمان، انا اول المسلمین، میں مسلمانوں میں اسلام میں سب سے اول ہوں، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک جو دین ہے وہ اسلام ہے، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری اس تمہید کو جو اگر سے ذرا سا سب سے ذہن سے بلند ہے مگر توجہ سے سنا، میں اس تمہید سے اب ایک کام لینا چاہتا ہوں، اور وہ کام بڑا اہم ہے، بہت عجیب ہے، اور اگر اس پہ غور کریں آپ تو میں شاید اپنے اس حق کو ادا کروں کہ کیا مجھے کہنا ہے، کیا مجھے سمجھانا ہے، اور آپ کے ذریعے سے اس آواز کو کہاں تک بھیجنا ہے۔ اب آپ نے دیکھ لیا کہ اسلام دین نوح کا نام ہے، اسلام دین ابراہیم کا نام ہے، اسلام دین موسیٰ کا نام ہے، اسلام دین عیسیٰ کا نام ہے، اسلام دین محمدی کا نام ہے، شریعتیں الگ الگ ہیں، ان الدین عند اللہ الاسلام۔ مجھے صرف یہ پوچھنا ہے کہ اب اسلامیات کے نصاب میں کیا کیا ہونا چاہیے، اسلامیات کے نام سے جو سبجیکٹ آپ نے چھیڑ رکھا ہے اس میں کیا ہونا چاہیے، فقط چند افراد کے قصے، فقط چند افراد کی باتیں، فقط چند وجوہات، اور وہ بھی آپس میں اختلاف کے ساتھ، اختلاف کیسے، ایسے کہ اتنے رشد کے فلسفے کو غزالی نہ مانے، غزالی کے فلسفے کو، غزالی کے تصوف کو اتنے رشد تسلیم نہ کرے، فارابی کی باتیں کچھ اور ہو، مولانا روم کی گفتگو کچھ اور ہو، محی الدین عربی کچھ کہے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ اگر مسلم مفکرین کے افکار اسلامیات ہیں، اگر مسلم فاتحین کے فتوحات اسلامیات ہیں، اگر مسلم فقہا کی فقہ اسلامیات ہے، اگر مسلم شاعروں کا ادب اسلامیات ہے، تو یہ کچھ سبجیکٹ الگ الگ ہے، دلی بحث چھڑ گئی ہے، اس لیے بہت بہت سمجھے، یعنی اگر آپ نے فلسفے کو کہا یہ اسلامیات ہے تو فلسفہ تو فلسفے کے عنوان میں جائے گا، اگر آپ نے کہا کہ مسلم مفکرین کا ریاضیات میں اور جبر و مقابلہ میں کامیاب ہونا یہ اسلامیات ہے تو وہ جبر و مقابلہ کے سبجیکٹ میں جائے گا، ریاضیات کے سبجیکٹ میں جائے گا، اگر آپ نے فتوحات کو اسلامیات میں لا لیا تو وہ اسلام کی تاریخ میں جائے گا، اگر آپ نے مسلم شعرا کے افکار کو اسلامیات میں شامل کیا تو وہ ادب سخن و شعر الگ ہی سبجیکٹ ہے، اسلامیات میں کیا آئے گا، اگر آپ نے نماز و روزے کے مسائل کو داخل کر دیا وہ دینیات ہے، یہ بہت لطیف چیز ہے، بہت سمجھنے کے قابل ہے، سب سے پہلے فرق پیدا کرنا پڑے گا کہ واٹ از تھیولوجی، واٹ از دینیات اینڈ واٹ از اسلامیات، دینیات یہ ہے کہ یہ وضو ہے، یہ نماز ہے، یہ طہارت ہے، یہ کلمہ ہے، یہ اصول ہے، یہ فروع ہے، یہ مسائل ہے، یہ میراث ہے، یہ رضاعت ہے، یہ طلاق ہے، جتنے احکام فقہی یہ فروعی ہیں یہ سب دینیات، جتنے عقائد ہیں وہ سب دینیات، اب اسلامیات کے سبجیکٹ کے لیے وہ کون سے عنوان پہ نظر ہے کہ جن عناوین پر آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، اگر صرف ملکی فتوحات کا تذکرہ ہے تو میں نے کہہ دیا وہ سبجیکٹ تاریخ کا ہے، اگر فلسفے کا گفتگو کرنا ہے تو فلسفی ایک علاحدہ سبجیکٹ ہے کہ مسلم فلسفیوں کی تاریخ، اس میں ابن رشد بھی، ابن سینا بھی، اس میں فارابی بھی، اور اس میں غزالی بھی، اور اس میں مولانا روم بھی، اور اس میں ڈاکٹر اقبال بھی، اور اگر نہیں اسلامیات سے مراد اس آیت کی تفریح ہے ان الدین عند اللہ الاسلام،
تو اس میں آدم کے لیے بھی جگہ ہو, نوح کے لیے بھی جگہ ہو, ابراہیم کے لیے بھی جگہ ہو, موسیٰ کے لیے بھی جگہ ہو, عیسیٰ کے لیے بھی جگہ ہو. اور یہ سبجیکٹ ایسا بن جائے جو فقط اتحاد بین المسلمین نہیں بلکہ اتحاد بین العالمین بن جائے, کہ موسیٰ کا ماننے والا, عیسیٰ کا ماننے والا, ابراہیم کا ماننے والا, یہودی مجوسی نصرانی سب آپ کی اسلامیات سے متاثر ہو. اگر اس سبجیکٹ کو چھوڑنا ہے اور اس سبجیکٹ کو چاہتے ہیں کہ بچوں تک پہنچائے تو پھر ہمارے لیے یہ تعجب خیز اگر ہو جاتا ہے. وہ یہ ہے کہ اس کے لیے موضوعات کیا کیا ہے. اگر آیات کو پڑھانا ہے اسلامیات کے تحت وہ علم قرآن ہے, وہ علم تجوید ہے. اگر قرآن کی تلاوت معانی کے ساتھ کرنا ہے تو علم تفسیر ہے. اگر پیغمبر خدا کے اقوال کو بتلانا ہے تو علم حدیث ہے. اگر پیغمبر خدا کی سیرت پر گفتگو کرنا ہے تو علم سیر مغازی ہے. سب علوم الگ الگ جو اس سے پہلے اسلام میں تھے. یا تو یہ طے کر لیا جائے کہ ہم نے سارے علوم کو ایک کر کے ایک نام دیا ہے. نام بہت اچھا ہے, میں نام کے متعلق گفتگو نہیں کروں گا, اس لیے تو اسلام کے نام سے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. میں نام کے متعلق گفتگو نہیں کر سکتا اس لیے کہ مسلمانوں ہی کے طبقے میں مسلمان رہتے ہوئے ایک علاحدہ جماعت بن سکتی ہے, اس کا نام بھی جماعت اسلامی ہو سکتا ہے. سب مسلمان مگر جماعت کو الگ کیا تھا جماعت اسلام. سب مسلمان جماعت کو الگ کیا تھا نظام اسلام. جماعت سب مسلمان جماعت کو الگ کیا تھا تنویر الاسلام. یہ نام خود دلچسپ ہے, یہ نام خود انسان کے لیے کافی دلچسپی اور انٹرسٹ کو پیدا کرتے ہیں. اگر اس کو غور کیا جائے کہ آ کر جب ایک مملکت ہے جہاں سب مسلمان رہتے ہیں تو کیا کوئی اور نام نہیں مل سکتے تھے. یہ بتلانا مقصود ہے کہ اب اس جماعت میں جو آئے وہی مسلمان, تو پھر ہم پر کیوں تبر رہے گا الزام؟ جب اسی جماعت میں آنے والا مسلمان ہے اور اس کے علاوہ کوئی مسلمان نہیں ہوتا تو اس کے مانا یہ ہے بہت ہی صاف اور واضح طور پر دوسروں کو برا کہا جا رہا ہے. حیرت ہے کہ ایسے مملکت میں جہاں سب مسلمان ہو اسی میں ایسے پارٹی کا پھر اسلام ہی کے نام سے قیام. جب یہاں عادت ہو گئی تو ایک اہم ترین سبجیکٹ بھی قائم کیا جا سکتا ہے جسے اسلامیات کہتے ہیں. ہمارے لیے تعجب کے مقام نہیں, لیکن بحث یہ ہے کہ وہ ہے کیا. کیا عراق میں یہ سبجیکٹ ہے؟ کیا ایران میں یہ سبجیکٹ ہے؟ مصر میں یہ سبجیکٹ ہے؟ جوردان میں یہ سبجیکٹ ہے؟ لبنان میں یہ سبجیکٹ ہے؟ اسلامی ممالک میں یہ سبجیکٹ ہے؟ ابھی تک ان کی فکر وہاں تک نہیں پہنچی. اور یہاں جذبات کا احترام کرتے ہوئے اور مطالبوں کو قبول کرتے ہوئے یہ طے کیا, اچھا یہ لو ہم اس تعلیم کو لازمی قرار دیتے ہیں. مگر اب جب تعلیم شروع ہوئی تو کہیں اخلاق سے گفتگو ہے, کہیں کلمہ بتلایا جا رہا ہے, کہیں آیتوں کے معنی ہے. یعنی مختلف علوم سے مختلف چیزوں کو لا کر ایک جگہ جمع کر دیا تو اب وہ اسلامیات نہیں ہے بلکہ انسائکلوپیڈیا ہے. اب وہ دائرۃ المعارف ہے کہ ہر ایک مقام سے اس چیز کو لے لیا اور شامل کر دیا. اس کا یہ کہو اس سے ہمارے لیے ایک چھٹی ہے, اس سے ملت کے لیے ایک ذرا سے وقار کو ٹھیس لگتی ہے کہ جب تک یہ ڈیفائن نہ ہو جائے کہ اس سبجیکٹ سے حاصل کیا. میں نے اتنی تمہید آپ کی خدمت میں پیش کی ایک اسلام نام اس دین کا جو ایک ہے اور ازل سے ہے ابد تک رہے گا. تو پھر اسلامیات کو اتنا نہیں کیجیے کہ جو پھر انسان کی تاریخ سے شروع ہو اور مچھر سجا کے دم لے.
اگر دین ایک ہے تو اسی نسبت کے ساتھ، اسی اضافت کے ساتھ، اس میں ابراہیم بھی ہو، اس میں موسیٰ بھی ہو، اس میں عیسیٰ بھی ہو، اس میں نوح بھی ہو، اس میں یہ بتلایا جائے کہ کشتی کیسے بنی اور کیسے چلی، اس میں یہ بتلایا جائے کہ فرعون کیسے ڈوبا اور کس طرح سے بنی اسرائیل بچے، اس میں یہ بتلایا جائے کہ کس طرح سے حضرت عیسیٰ نے زندگی شروع کی اور ان سے پیغام کیا تھے۔ اب آپ یہ کہیں گے یہ کام تو تاریخ انبیاء کا ہے، قصص انبیاء کا ہے، مگر کیونکہ قصص الانبیاء اساطیر الاولین بن چکی ہے اور اس کو صرف گزشتہ زمانے کے فسانے کہا جاتا ہے، اس لیے کم از کم تحقیق کے ساتھ، ریسرچ کے ساتھ اگر یہ پوری تاریخ کو ماضی کی لے لیا جاتا، ان کے اقوال کو، ان کے عادات کو، ان کے کردار کو، ان کے اسوہ حسنہ کو جمع کر لیا جاتا اور یہ کہا جاتا کہ یہ ہے اسلامیات، تو یہ سبجیکٹ فقط مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ دنیا کے سارے انسانوں کے لیے دلچسپ بن جاتا کہ واقعی اس میں ہماری بھی تاریخ ہے، اس میں ہمارا بھی تذکرہ ہے۔ بجائے اس کے ایک سبجیکٹ کا عنوان لے کر چند آدمیوں کو مخصوص کر کے ان کے عادات، ان کے اطوار، ان کے فتوحات، ان کی باتوں کو لکھ کر یہ بتلانا کہ یہی اسلام ہے، اس میں برائی یہ ہو جائے گی کہ پھر آپ اسلام اور مسلم دونوں کو ایک کر دیں گے، اسلام اور مسلم آپ دونوں کو ایک کر دیں گے۔ مسلم اسلام نہیں ہے، اسلام مسلم نہیں ہے، یہ بارہا گفتگو ہو چکی ہے۔ اسلام ایک حقیقت ہے، اسلام ایک دستور حیات ہے، اسلام ایک عطا ربانی ہے، مسلم ایک عمل کی صورت ہے، کہ یہاں تک عمل، یہاں تک اس میں وہ بھی مسلم ہے کہ جنہوں نے حکومت کی اور حکومت کے آتے ہی لمحات ان کی اولاد نے ان کو تخت سے اتار کے ان کی دونوں آنکھوں میں جلتا ہوا لوہا رکھ دیا۔ بغداد کی مسجد میں وقت واحد میں بنی عباس کے دو اندھے بادشاہ بھیک مانگتے تھے، یہ بھی تاریخ، اس کو بھی شامل کر لیا جائے گا۔ اس طرح سے تو گبن نے کیا تھا کہ رومن امپائر کے عروج و زوال کی تاریخ لکھی، رومن امپائر کے عروج و زوال کی تاریخ لکھی اور اس میں تمام مذاہب کا تذکرہ کیا۔ اگر ہم بھی اسلامیات سے کوئی ایسی تاریخ کو مراد لے رہے ہیں کہ جس میں ہم اپنے عروج، اپنے زوال، اپنے اقبال، اپنے اقبار، اپنی بلندی اور اپنی پستی کا تذکرہ کریں گے، تو کم از کم وہی معین ہو جائے۔ بات یہ ہے کہ ہم تو خود کچھ اپنے لٹریچر سے آشنا نہیں ہیں۔ ماضی میں ہمارے بزرگوں نے جو تعلیم حاصل کی، آپ کو تعجب ہوگا کہ علی سے کے بعد تھوڑی سی ان کو فارسی پڑھائی گئی، آمدن منظر پڑھائے گئے، گلستان کو شروع کر دیا، ایک کتاب الاخلاق، اس میں قصے واقعات، اسی طرح سے کسی اور ایسی کتاب کو شروع کر دیا کہ جس میں اخلاق واقعات۔ بزرگوں نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ اسلام میں افراد زیر بحث نہ آئے، بڑی عجیب باتیں ہیں، یعنی اشخاص کو ضد میں آ کے پیش نہیں کیا کہ یہ اشخاص ہے، اس واسطے کہ اشخاص کے ساتھ تاریخیں وابستہ ہیں، عقائد وابستہ ہیں، ان کے اپنے اعمال وابستہ ہیں، اس لیے کوشش یہ ہوتی تھی کہ بچوں کے دل و دماغ کو آزاد رکھنے کے لیے اور مسموم فضا سے پاک رکھنے کے لیے ان کو ایسے واقعات بتلائے جائے کہ جس میں افراد بحث میں نہ آئے، اصول زیر بحث میں۔ گلستان پڑھا دی، نذیر احمد کی منتخب الحکایات پڑھا دی، اور اس کے بعد جب اور ترقی کی تو پھر کبھی سعدی پر زور دیا، کبھی فردوسی پر زور دیا، کبھی مولانا روم پر زور دیا، تاکہ یہ تربیت اس منزل پر آئے جہاں بچہ خود اپنے لیے راہ عمل معین کرے کہ ہم کو کیا چیز پسند ہے، کیا چیز ناپسند۔ مگر کسی پر یہ عائد کر دینا، کسی پر اس بات کو مسلط کر دینا کہ یہی چیز ضروری ہوگی، میں اس چیز کی ضرورت کو محسوس کر رہا ہوں کہ یہ فیزبل کیسے، یہ ورکبل کیسے۔ دنیا کے ماہران تعلیم آخر میں کیا کہیں گے سبجیکٹ، یہ ہے کیا سب سبجیکٹ؟ دین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے۔ گفتگو کو خاتمے پر پہنچا رہا ہوں، میں نے آج ایک عجیب فکر آپ کے حوالے کی ہے، کبھی اس مسئلے پر آپ بہت خاموشی کے ساتھ غور کریں اور اس کے بعد یہ سوچیں کہ جو کچھ کہا گیا ہے اس حد تک حق بجانب ہے، لیکن اب چند باتیں اور عرض کر دوں۔
میں نے ابتدا یہاں سے کی تھی کہ لو اسلم من فی السماواتی والارض طوعا وکرہا، اسی کو تسلیم کرتی ہے ہر شے، خواہ اطاعت سے تسلیم کرے یا کراہت سے تسلیم کرے۔ تو مسلمان بھی دو قسم کے ہو سکتے ہیں، جو شوق سے مسلمان ہو، جو کراہت سے مسلمان ہو، جو اطاعت کے ساتھ آئے یا کراہت کے ساتھ آئے۔ آپ کہیں گے یہ بات سمجھنے نہیں آئی، تو اب یہ قرآن مجید ہے، یہ سورہ یونس ہے، یہ کلام مجید کا دسواں سورہ ہے۔ بنی اسرائیل کو لے کے موسیٰ نکل گئے، فرعون ڈوبا، اور جیسے جیسے ڈوبتا چلا آئے کہ فلما ادرکہ البحر، ادرکہ البحر، جب یقین ہو گیا کہ اب وہ ڈوبے، درک کیا اس نے، ادراک کیا غرق کا، قال آمنت، کہا میں ایمان لایا، ایمان لایا، اور ایسا ایمان کہ انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل، یقین ہو گیا کہ اب وہ ڈوبے گا، درک کیا اس نے، ادراک کیا غرق کا، قال آمنت، کہا میں ایمان لایا، ایمان لایا، اور ایسا ایمان کہ انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل، میں اس خدا پہ ایمان لا رہا ہوں جس سے بنو اسرائیل ایمان لائے، وہ انا من المسلمین، اور میں بھی مسلم۔ قرآن نے کیا جواب دیا؟ صرف اتنا، الان، اب اور اسلام، ایک عجیب اصطلاح، اچھا تو اب، الان، زندگی فتنے میں گزری، ساری زندگی معصیت میں گزری، قد اسیت قد وکنت من المفسدین، اور تو فساد کیا کرتا، اب مسلمان ہو گیا، یعنی مرنے سے پہلے اعلان کر رہا ہے کہ ایمان لا چکا، ڈوبنے سے پہلے کہہ رہا ہے میں مسلم ہوں، مگر قرآن نہ ایمان کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ اسلام کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ بھائی سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی یہ کہہ کے کسی کے اسلام کو بچا لینا کہ مرنے سے پہلے تو اعلان کر رہا تھا کہ میں مسلمان ہوں اور کلمہ طیبہ پڑھ رہا ہوں، یہ کہہ کے کسی کو بچا لینا کہ صاحب نزا کے عالم میں کہہ رہا تھا کہ میں ایمان لایا، تو نزا کے عالم میں کسی کا کہنا کہ یہ میں مسلمان ہو گیا ہوں اور میں ایمان لایا ہوں، نہ وہ ہمارے لیے مفید ہو سکتا ہے، نہ نزا کے عالم میں کسی کا چپ ہو جانا کہ میں مسلمان نہیں ہوں یا ایمان نہیں لایا ہوں، وہ بھی ہمارے لیے مفید نہیں، نہ یہاں ابو طالب کا گفتگو ہے اور نہ کسی اور ایسے مسلم پر جو بعد میں چل کے اعلان اسلام کرے، یہاں یہ نہیں دیکھا جاتا، یہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ زندگی بھر تحدید کے باوجود، زندگی بھر ہدایتوں کے باوجود، زندگی بھر رسالتوں سے پہنچنے کے باوجود، زندگی بھر بیانات کو دیکھنے کے باوجود، معجزات کو دیکھنے کے باوجود، اس نے قبول کیوں نہیں کیا؟ اب گفتگو یہاں تک پہنچی، نہ بھولے اس جملے کو، میں اس کے بعد فوراً وہ آیت شروع کر رہا ہوں جہاں سے کل مجھے آگے بڑھنا پڑے گا۔ ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم اولئك الذين حبطت اعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين۔ اے رسول، وہ لوگ جو آیات الہی کی تکفیر کرتے ہیں اور انبیاء کو قتل کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو قتل کرتے ہیں جو عدل کا حکم دے رہے ہیں، کہہ دو کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں، حد تک اعمال ہوں، ان کے اعمال حق ہو جائیں گے، ان کے اعمال ہوں گے مگر حق ہو جائیں گے، اور قتل انبیاء کی وجہ سے یا ان حضرات کے قتل کی وجہ سے جو عدل پر قائم ہیں، وہ ما لہم من ناصرین، ان کا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ اب اگر ہزار غزالی آ کے بھر جائے اور یہ کہیں کہ قتل حسین سے یزید دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہو سکتا، تو اگر فرعون کے اسلام کو یہ قائل ہے تو یزید کے اسلام کے بھی قائل ہو جائے، اگر فرعون کو مسلم سمجھ رہے ہیں تو اس نے بھی اعلان کر دیا تھا ڈوبنے سے پہلے کہ میں مسلم ہوں، تو اس نے تو مرتے وقت کوئی اعلان تو نہیں کیا تھا، مگر کہتے ہیں کہ قتل حسین سے وہ خارج نہیں ہوتا ہے دائرہ اسلام سے، قرآن مجید یہ کہتا ہے۔
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، اور جو انسانوں کو قتل کرے جو عدل پر قائم ہے اور عدل پر حکم دیتے ہیں ان کو کہہ دو کہ دردناک عذاب تیار ہے، اور یہ بھی کہہ دو کہ ہمیشہ کا اعمال ہے، اعمال حق ہے، نماز ہے تو گئی، روزہ ہے تو گیا، حج ہے تو ختم ہوا، اس لیے کہ اعمال اساس پر ہے، بنیاد پر ہے، جب بنیاد گرتی ہے عمارت گر جاتی ہے، جب بنیاد گرتی ہے عمارت گر جاتی ہے، اور اس واسطے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ اساس کو تو ختم کر دیں گے، انبیاء کو قتل کر دیں گے، ہدایت کرنے والوں کو قتل کر دیں گے، اور یہ کہیں گے ہم تو دین پر ہیں، وہ کون سا دین ہے کہ جہاں قتل بشر جائز ہو، وہ کون سا دین ہے جہاں قتل انسان جائز ہو، وہ کون سا دین ہے کہ جہاں یہ پربریت و بہیمیت جائز ہو، کہ جہاں بچوں کو تیر کا نشانہ بنایا جائے، اور اس کے باوجود اپولوجی کرنے والے، اس کے باوجود ان کی طرف سے معذرت کرنے والے، اگر یہ کہے کہ نہیں ہم کیا جانیں کسی کے دل کا حال، آخری وقت ممکن ہے توبہ کی ہو، تو آپ جانے یا نہ جانے اس کے دل کا حال، مگر فرعون کے دل کا حال تو کھل گیا نا، فرعون نے تو اعلان کیا، اس کے دل کی بات نہیں ہے، اعلان تو میں ایمان لایا، میں ایمان لایا، اور اس طرح سے کہ انہ لا الہ الا الذی اسلمت بہی آمنت بہی بنو اسرائیل، اس خدا واحد سے ایمان لا رہا ہوں جس سے بنی اسرائیل ایمان لائے، وہ انا من المسلمین، میں بھی مسلم ہوں، میں بھی تسلیم کرنے والا ہوں، تو اگر تاریخ انبیاء کی فرعون کے اسلام کو قبول کر رہی ہے، اور اگر قرآن فرعون کے ایمان کو مان رہا ہے، اور اگر فرعون کا نام آج جب آخر عالم کی فہرست میں نہیں آئے، تو پھر اس نام کو بھی ہٹا دینا چاہیے، اور اگر نہیں، اگر مقابل میں موسیٰ کے اب بھی فرعون کا نام لیا جاتا ہے، تو اقبال نے حق کہا، موسی و فرعون و شبیر و یزید ان دخو و تضحیا تائف کری، موسیٰ اور فرعون شبیر و یزید قیامت تک اسی طرح سے جاتے رہیں گے، اگر موسیٰ کے ایمان کو سمجھنا ہے تو فرعون کی بے ایمانی کو جاننا ہے، اور اگر حسین کے نورانیت کو جاننا ہے تو یزید کی ظلمت کو پہچاننا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا، ہم کو کامل الایمان کا، ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی بدلاؤ، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تاجیل فرماؤ